وقال النبي صلى الله عليه وسلم انا خاتم النبيين لا نبي بعدي او كما قال عليه الصلاه والسلام. اما بعد, سب سے پہلے تو میں جامعہ انوار العلوم کنڈیارو کے تمام منتظمین کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں اس عظیم الشان پروگرام کے انعقاد پر. اور یہ بھی عرض کرتا چلوں, آج کے اس پروگرام میں عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے مرکزی اغوان رہنما شاہین ختم نبوت استاد العلماء کاتے قادیانیت حضرت مولانا علامہ اللہ وسایہ صاحب دامت برکات ملالیہ کا انشاءاللہ تفصیلی خطاب ہوگا. اسی طرح خطیب پاکستان حضرت مولانا قاضی احسان احمد صاحب وہ بھی تشریف لائے ہوئے ہیں, انشاءاللہ ان کا بھی تفصیلی خطاب ہوگا عقیدہ ختم نبوت پر. میں صرف دو چار باتیں عرض کرنا چاہوں گا کہ میں اور آپ ہر مسلمان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا رضاکار اور مجاہد ہے. ہر کلمہ پڑھنے والا مسلمان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا ناموس رسالت کا رضاکار اور مجاہد ہے. اور انشاءاللہ یہ ختم نبوت کے مجاہد اپنی محنت کو اس وقت تک دنیا میں جاری اور ساری رکھیں گے جب تک دنیا میں ایک بھی قادیانی رہے گا, ہماری محنت جاری رہے گی انشاءاللہ. اور ہم یہ یقین دہانی کراتے ہیں جب بھی ہمارے اکابرین نے ناموس رسالت کے لیے یا ختم نبوت کے دفاع کے لیے ہم مسلمانوں کو آواز دیں گے, ہم لبیک کہتے ہوئے اپنی مال جان سب کچھ ان اکابرین کے حکم پر ناموس رسالت کے تحفظ کے لیے ختم نبوت کے دفاع کے لیے انشاءاللہ قربان کر دیں گے. آپ بھی تیار ہیں کہ نہیں ہیں؟ اور آخری بات عرض کرنا چاہتا ہوں, جہاں قادیانی ہوں یا ان کے ادارے ہوں, میری آپ کی غیرت کا تقاضا یہ ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق اور محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم ان کے ساتھ مکمل بائیکاٹ کریں. میں ابھی دیکھنا چاہتا ہوں دائیں ہاتھ کھڑا کر کے کون کون مجاہد ہے. نعرہ تکبیر تاج و تخت نبوت. کون کون مجاہد ہے جو کہتا ہے مرتے دم تک آخری سانس تک ناموس رسالت کا دفاع بھی کروں گا, ختم نبوت کا تحفظ بھی کروں گا, اور قادیانیوں پر لعنت پھینکتے ہوئے ان کے خلاف اپنی سرگرمی جاری رکھوں گا, اور قادیانی اور ان کے مصنوعات اداروں کا مرتے دم تک بائیکاٹ کروں گا. میں وعدہ لینا چاہتا ہوں. جزاک اللہ. میں نے جیسے پہلے عرض کیا ختم نبوت کے اکابرین موجود ہیں, ان کے تفصیلی خطاب ہوں گے, آخر میں میں نعرہ خود لگاؤں گا, آپ جواب دیں گے. ماشاءاللہ بڑی تعداد میں ساتھی بیٹھے ہیں. تاجدار ختم نبوت زندہ باد. ایسے نہیں, پورے جذبے کے ساتھ تاجدار ختم نبوت زندہ باد, تاجدار ختم نبوت زندہ باد. اب جو نعرہ لگاؤں گا آواز ڈبل ٹرپل ہو جائے. مرزا قادیانی پہ لعنت, مرزا قادیانی پہ لعنت, قادیانیوں کے حامی, قادیانیوں کے حامی, نعرہ تکبیر. جزاک اللہ و ما علینا الا اللہ.